عرب سے وائرل اس ویڈیو نے سب کو حیران کر دیا۔ آخر اس شخص کے ساتھ کیا ہوا کہ یہ زور زور سے نماز کی حالت میں ہی چیخنے لگا اور یہ زمین پر لیٹ گیا اور سجدے کی حالت میں جا کر عجیب طرح سے کرنے لگا، جسے دیکھ کر پوری دنیا حیران رہ گئی۔ مگر اس کی سچائی اور اس کی حقیقت جان کر آپ بھی حیران رہ جائیں گے۔ جب یہ شخص نماز پڑھ رہا ہوتا ہے اور امام صاحب قرآن کی تلاوت کر رہے ہوتے ہیں، تو جب اس کے کان میں قرآن کی آواز جاتی ہے تو یہ چیخنے لگتا ہے اور یہ زمین میں لیٹنے کی کوشش کرتا ہے، کیونکہ اس کے اندر، اس کے باڈی کے اندر ایک جن ہوتا ہے جو کہ قرآن کی آیات کو سننے کے بعد باڈی سے نکل کر بھاگنے کی کوشش کرتا ہے۔ یہ انسان نہیں چیخ رہا، بلکہ اس کے باڈی کے اندر جو جن ہے وہ چیخ رہا ہے، وہ کوشش کر رہا ہے اس کے باڈی کے اندر سے نکل کر بھاگنے کی۔ یہ پورا نظارہ آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں۔ تو اللہ نے جنات کو آگ سے بنایا ہے، اور جنات میں جو برے ہوتے ہیں ان کو شیطان کہا جاتا ہے، اور یہ برے جنات، شیطان کبھی کبھی انسان کے جسم میں داخل ہو جاتا ہے ان کو تکلیف دینے کے لیے، ان کو تکلیف پہنچانے کے لیے، کیونکہ شیطان انسان کو ہر طرح سے تکلیف دینے کی کوشش کرتا ہے، اسے بھٹکانے کی کوشش کرتا ہے۔ کبھی وہ باہر رہ کر تو کبھی انسان کے جسم میں داخل ہو کر اسے تکلیف دینے کی کوشش کرتا ہے۔ اور جب کسی انسان کے جسم میں کوئی شیطان، کوئی جنات داخل ہو جاتا ہے تو حکم ہے کہ اس کے کان میں اذان دیا جائے یا قرآن کی تلاوت پڑھی جائے، تو وہ جنات، شیطان اس کے جسم سے نکل جائے گا، اس کے جسم سے نکل کر بھاگ جائے گا۔ تو اسی طرح اس انسان کے جسم میں جنات داخل تھا، جنات گھسا ہوا تھا، تو جب اس کے کان میں قرآن کی آواز گئی تو یہ اس کے بدن سے نکلنے کی کوشش کرنے لگا اور یہاں سے بھاگنے لگا۔ تو آپ اس بارے میں کیا کہیں گے، کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔